नाज़रीन ग्रामी 27 अप्रैल 1909 वो वक्त जब यलस महल के बाहर दो घोड़ों पर मबनी एक बग्गी अपने मुसाफिर का इंतजार कर रही थी। रात के अंधेरे में जिसे महल छोड़कर जाने का हुक्म हुआ वो कोई आम मुसाफिर नहीं था। उस मुसाफिर को महल से जाता हुआ देखने के लिए आम आवाम की एक बड़ी तादाद हाथों में चराग और आंखों में आंसू लिए उसके दीदार को खड़ी थी। वहां खड़ा हर शख्स मजबूर था जो उस मुसाफिर के लिए कुछ भी नहीं कर सकता था। ये रात वो तारीख रात थी जिसके बाद आज तक इस्लाम का परचम तारीकी का शिकार है। उस रात इस्लामी खिलाफत का चिराग बुझने वाला था। ये ऐसी रात थी जब सल्तनत उस्मानिया के आखिरी सुल्तान अब्दुल हमीद सानी खिलाफत से दस्तबरदार होने के लिए मजबूर कर दिए गए थे। जब एक मर्द मुजाहिद सच्चे आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ही लोगों ने धोखा देकर उनसे उनकी खिलाफत छीन ली, जिसके बाद सल्तनत उस्मानिया का शिराजा बिखर कर रह गया। आज की इस वीडियो में हम आपको सल्तनत उस्मानिया के जवाल के मुतालिक बताएंगे कि किस तरह 600 साल पुरानी हुकूमत को यहूदियों ने साजिशों से खत्म कर रख दिया और सुल्तान अब्दुल हमीद पर क्या बीती। ये जानने से कबल देखने और सुनने वाले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करते हुए आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर सल्तनत उस्मानिया के अरूजो जवाल पर एक नजर डालते हैं। नाज़रीन ग्रामी सुल्तान अब्दुल हमीद 21 सितंबर सन 1842 में इस्तांबुल के शाही घराने में पैदा हुए। उनके वालिद सुल्तान अब्दुल मजीद सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे, जबकि 31 अगस्त सन 1876 में जब सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की उम्र 34 साल थी तो ये सल्तनत उस्मानिया के 34वें सुल्तान के तौर पर तख्त नशीन हुए। ये सल्तनत उस्मानिया के आखिरी मगर निहायत ज़हीन और जुर्रतमंद सुल्तान थे। सुल्तान अब्दुल हमीद को बादशाहत उस वक्त मिली जब दुनिया पर यहूदो नसारा गालिब आने की पुरजोर कोशिशें कर रहे थे, जिसके रास्ते में सल्तनत उस्मानिया और सुल्तान अब्दुल हमीद सबसे बड़ी रुकावट थी। इसलिए ये सल्तनत उस्मानिया को खत्म करना चाहते थे। ये वो वक्त था जब सल्तनत उस्मानिया अपनी बका के लिए जंग लड़ रही थी। दूसरी जानिब सल्तनत उस्मानिया गर्दिशी कर्जों और सल्तनत के गद्दारों की साजिशों में भी उलझी हुई थी। यहूद कौम ने इस अजीम सल्तनत को खोखला करने के लिए बड़े औहदों के हसूल की खातिर ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम कबूल कर लिया। इन यहूदियों को तारीख की किताबों में दो नुमाया यहूदियों के लक़ब से पुकारा जाता है। दोनमा तुर्की जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है यहूदी मजहब से मुर्तद होने वाले यहूदी, जिन्होंने ज़ाहिरी तौर पर मुसलमान होने का लिबादा पहन रखा हो और बातिन तौर पर यहूदियों के लिए ही काम करते हो। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये यहूदी मुसलमानों के दरमियान आम जिंदगी बसर करते रहे, यहां तक कि कुछ यहूदी तो सल्तनत उस्मानिया के कई अहम और ऊंचे ओहदों पर फायज हो चुके थे। यूं उन्होंने सल्तनत उस्मानिया को खत्म करने और फलस्तीन की सरजमीन से मुसलमानों को बेदखल करने के लिए इंग्लैंड और फ्रांस से खुफिया ताल्लुकात कायम कर लिए। लेकिन इनके नापाक इरादों पर पानी उस वक्त फिरा जब सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने सल्तनत उस्मानिया की बागडोर अपने हाथ में ली। सयूनी तंजीम के सरबराह तयोडर हार्जल ने सुल्तान अब्दुल हमीद को खत लिखा जिसमें उसने सुल्तान को बतौर रिश्वत 15 करोड़ रुपए देने की पेशकश की, जिसके एवज सुल्तान अब्दुल हमीद को महज फलस्तीन की जानिब यहूदियों की आमद की हिमायत करनी थी और यहूदियों को जमीन का एक ऐसा टुकड़ा देना था जिसमें उनकी अपनी हुकूमत हो। लेकिन सल्तनत उस्मानिया के इस बहादुर और शेरदिल हुक्मरान ने यहूदियों की इस कदर बड़ी पेशकश को ठुकराते हुए ऐसे सुनहरी अल्फाज कहे जिन्हें तारीख की किताबों में सोने के औराक पर चांदी की कलम से लिखा गया। हालांकि उस वक्त बजाते खुद सल्तनत उस्मानिया कर्जों में डूबी हुई थी और इस कदर बड़ी रकम की मदद से वो अपने तमाम तर कर्जे आसानी से उतार कर मुआशी तौर पर बहाल भी हो सकती थी। लेकिन इस बात की फिक्र किए बगैर उस मर्द मुजाहिद ने यहूदियों के सरबराह को खत लिखा कि मैं जनाब हर्जल को नसीहत करता हूं कि वो आइंदा कभी भी इस चीज के मुतालिक ना सोचे कि मैं इनकी हिमायत करूंगा, क्योंकि फलस्तीन मेरी मिल्कियत नहीं है, इसलिए मैं इस सरजमीन का एक टुकड़ा तक फरोख्त नहीं कर सकता, क्योंकि फलस्तीन दुनिया के तमाम मुसलमानों की मिल्कियत है। मेरे आबाओ अजदाद ने इस जमीन के हसूल के लिए हजारों साल जिहाद किया और लाखों मुसलमानों ने अपनी शहादत का नजराना देकर इस जमीन को हासिल किया है। इन शहीदों का खून आज भी इस मट्टी में शामिल है, जिसकी गवाही मैं और मेरी आवाम देती है। इसलिए मेरी जानिब से मैं यहूदियों को नसीहत करता हूं कि वो अपनी दौलत अपने पास महफूज रखें। अगर सल्तनत उस्मानिया का शिराजा बिखर गया तो तुम फलस्तीन को बगैर कीमत अदा किए ले सकते हो, वगरना जब तक मेरे जिस्म में आखिरी सांस तक मौजूद है तब तक मैं खुदा ताला की कसम खाकर कहता हूं
کہ تلوار کے ساتھ میرے بدن کے ہر حصے کو کاٹنا آسان ہے بجائے اس کے کہ تم لوگ مجھ سے فلسطین حاصل کر سکو۔ ناظرین گرامی، سلطان عبدالحمید کی جانب سے یہ جواب سن کر یہودی غصے سے پاگل ہو گئے اور انہوں نے عہد کر لیا کہ مسلمانوں کے اس عظیم لیڈر کو تخت سے اتار کر ہی دم لیں گے۔ چنانچہ یہودیوں نے سب سے پہلے ترکی کے ان افراد کو اپنے ساتھ ملایا جو تھے تو مسلمان ہی مگر وہ سلطان عبدالحمید سے بغض رکھتے تھے۔ یہودیوں نے ان غداروں کی مدد سے ترکی میں ایک عظیم سیکولر تنظیم کی بنیاد رکھی جس کی مدد سے سیکولرزم اور قوم پرستی کو ہوا دی گئی۔ اس جماعت نے سن 1909 میں سلطان عبدالحمید ثانی کے خلاف ہزاروں سازشیں رچاتے ہوئے عوام کو ان کے خلاف کھڑا کر دیا، جس وجہ سے سلطان عبدالحمید جیسے عظیم عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تخت سے دستبردار ہونا پڑا، جس کے بعد انہیں سلانیق شہر میں نظر بند کر دیا گیا۔ یہ وہی شہر تھا جہاں عثمانی خلفاء نے یوں سے نکالے گئے یہودیوں کی مہمان نوازی کرتے ہوئے انہیں رہنے کے لیے جگہ اور کھانے کے لیے کھانا مہیا کیا تھا۔ لیکن سلطان عبدالحمید ثانی نے اپنی وفات سے پہلے ایک خط میں اس سازش کو بھی بے نقاب کر دیا۔ انہوں نے اس خط میں لکھا کہ میں اپنا یہ خط محمود آفندی ابو الشماد کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہوئے نیک دعاؤں کا منتظر ہوں۔ آج میں آپ کی نظر میں ایک اہم مقدمہ پیش کر رہا ہوں تاکہ یہ آنے والی نسلوں کے لیے پیغام رہے۔ انہوں نے لکھا کہ سلطنت عثمانیہ کے تخت سے مجھے ہٹانے کے پیچھے جمعیت اتحاد یعنی طاقتور ترک سرداروں کی سازش تھی جس نے مجھے خلافت چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے مجھ سے شدت کے ساتھ مطالبہ کیا کہ میں فلسطین کو ان کے حوالے کر دوں، اور جب میں نے ان کی بات نہ مانی تو انہوں نے میرے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دی، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے 15 کروڑ روپے بطور رشوت دینے کی کوشش بھی کی، مگر میں نے ان کی پیشکش کو رد کرتے ہوئے یہ کہا کہ اگر تم مجھے فلسطین کے ہر ذرے کی مقدار کے برابر بھی سونا بچھا کر دے دو، میں تب بھی فلسطین کو یہودیوں کے حوالے نہیں کروں گا۔ میں نے 30 سال سے زائد عرصے تک امت مسلمہ کی خدمت میں اپنے آباء و اجداد کے نامہ اعمال کو سیاہ نہیں کر سکتا، اس لیے میرے لیے تمہاری اس پیشکش کو قبول کرنا ممکن نہیں۔ میرے اس جواب پر یہودیوں نے مجھے سلطنت سے جدا کرنے پر زور دینا شروع کر دیا، اور آج وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ انہوں نے مجھے پیغام بھیجا کہ وہ مجھے سلانیق شہر بھیج رہے ہیں، اور ان کے فیصلے کو نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے قبول کرنا پڑا۔ پیارے دوستو، یہاں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر سلطان عبدالحمید اس وقت خلافت چھوڑنے کا فیصلہ نہ کرتے تو انہیں خوف تھا کہ ان کے اس فیصلے پر سلطنت میں قتل عام شروع ہو سکتا ہے جس میں معصوم افراد کی جان جانے کا خطرہ تھا، لہٰذا انہوں نے لاکھوں معصوم جانوں کے سر سے اپنے تخت کو وار کر پھینک دیا۔ اس کے علاوہ اگر سلطان عبدالحمید ان کی بات نہ بھی مانتے تو اس وقت یہودی اس قدر طاقتور ہو چکے تھے کہ وہ سلطان کو زبردستی محل سے باہر نکال سکتے تھے۔ سلطان عبدالحمید اپنے ہاتھ میں ایک عدد چھڑی اور چھوٹا بیگ پکڑے ہوئے رات کی تاریکی میں محل سے باہر نکلے۔ ان کے ساتھ 2 خواتین بھی تھیں۔ سلطان کا چھوٹا صاحبزادہ ان تمام تر حالات سے بے خبر اپنی والدہ کی گود میں سو رہا تھا۔ یہ سب افراد اس بگی میں آ کر بیٹھ گئے۔ رات کی تاریکی میں اس سلطان کی بگی چل پڑی۔ وہ جگہ جہاں اس عظیم مجاہد نے 30 سال حکومت کی تھی، ان کو الوداع کہنے کے لیے ان کے چاہنے والوں کا ہجوم تھا۔ کچھ دیر چلنے کے بعد ان کی بگی ریلوے اسٹیشن پہنچ گئی۔ یہ وہی ریلوے اسٹیشن تھا جس کو تعمیر کروانے میں سلطان عبدالحمید ثانی نے اپنی پوری زندگی لگا دی تھی، کیونکہ ان کی کوشش تھی کہ وہ سلطنت عثمانیہ کے تمام علاقوں کو مکہ اور مدینہ سے ریلوے کے ذریعے جوڑ دیں، تاکہ حج اور عمرہ جیسی مقدس عبادات کو ادا کرنے کے لیے مسلمانوں کو مہینوں کا سفر پیدل طے نہ کرنا پڑے۔ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شمع کو دل میں جلائے سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان عبدالحمید ثانی نے جب جرمنی کے ساتھ اس ریلوے ٹریک کا معاہدہ کیا تو انہوں نے یہ شرط رکھی کہ جب مزدور مدینہ منورہ سے 20 کلومیٹر دور رہ جائیں گے تو یہ اپنے ہتھوڑوں پر کپڑا باندھ لیں گے تاکہ ہمارے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں شور کی آوازیں نہ گونجیں، اور نہ ہی اس مبارک جگہ پر عبادت کرنے والے افراد کو ان آوازوں سے پریشانی ہو۔ اس دور میں ریل گاڑیوں کے انجن کوئلے کی توانائی سے چلتے تھے۔ جب ریلوے اسٹیشن کا افتتاح ہوا تو سلطان عبدالحمید کو بلوایا گیا، لیکن جب انہوں نے ریل گاڑی کی تیز آواز کو سنا تو انہوں نے غصے میں آ کر لوہے کا ایک راڈ اٹھایا اور انجن کو مارنا شروع کر دیا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں اتنا شور قابل قبول نہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ ہمیں ہمیشہ کی طرح آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔